बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप 2025 में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का कार्ड हासिल करना चाहते हैं तो ये कार्ड आप कैसे बनवा सकते हैं, आज इस वीडियो में मुकम्मल डिटेल से आपको बताएंगे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का कार्ड कैसे हासिल किया जाता है। और इसके साथ ही हम आपको बताएंगे BISP प्रोग्राम में जो लोग ये कार्ड लेना चाहते हैं इसमें कितनी किस्म के अफराद को आहल किया जाता है और कितने किस्म के ऐसे घराने हैं जिनको BISP प्रोग्राम में ये कार्ड नहीं दिया जाता, उनको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से नाअहल कर दिया जाता है। जो स्क्रीन पे आपको कार्ड नज़र आ रहा है ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का कार्ड है। BISP प्रोग्राम जब से शुरू हुआ है तब से लेकर आज तक BISP के काफ़ी सारे नाम भी तब्दील हुए हैं, लेकिन सबसे पहले बेनज़ीर की हुकूमत की तरफ से ये इमदाद मंजूर की गई थी और उसके बाद फिर इमरान खान का जब दौरे हुकूमत आया तो इसका नाम एहसास कफ़ालत कार्ड रखा गया। लेकिन उस वक्त कफ़ालत कार्ड आप लोगों को मिलना था, लेकिन कोरोना की एमरजेंसी की वजह से आपको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का एहसास कफ़ालत कार्ड नहीं दिया जा सका। अलबत्ता इसके बाद यहाँ पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से भी कोशिश की गई कि आपको यहाँ पर ये कार्ड बना कर दिया जाए, लेकिन फिर भी आपको ये कार्ड नहीं मिल सका। अलबत्ता अब हुकूमत की तरफ से बड़ी तेज़ी के साथ काम किया जा रहा है और आप लोगों के लिए बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम का कार्ड बनाया जा रहा है। अगर आपने इस कार्ड में अप्लाई करना है, रजिस्ट्रेशन करवानी है, तो इसका जो तरीक़ेकार होगा वो भी आप लोगों के सामने रखेंगे। लेकिन वीडियो को कंप्लीट देखिएगा क्योंकि इसमें बहुत इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जिसके ज़रिए आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से मुस्तफ़िद हो सकते हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से बड़ी तादाद में आप लोग यहाँ पर अपनी इमदाद, बच्चों के तालीमी वज़ाइफ, निगहबान कार्ड, सोलर पैनल स्कीम और आसान शराइत पर जो सूद से पाक कर्जा हुकूमत की तरफ से 10 लाख से लेकर 3 करोड़ तक दिया जा रहा है, इसमें भी आप लोग आहल हो सकते हैं। जिन लोगों के पास बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम का कार्ड होता है उनको ना सिर्फ बेनज़ीर के पैसे मिलते हैं बल्कि दीगर प्रोग्रामों में भी उनको शामिल किया जाता है। इसीलिए इस कार्ड की बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है और काफ़ी सारे लोग ये कोशिश करते हैं कि उनको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से ये कार्ड मिल जाए। तो इसका मुकम्मल तरीक़ेकार आपने देखना है और उसके बाद आपने कार्ड अप्लाई कर देना है, इंशाल्लाह आपको ये कार्ड मिल जाएगा। लेकिन कुछ बेसिक मालूमात है ये मैंने आपको देनी है जो कि कार्ड के हवाले से है। इसमें सबसे पहले तो हुकूमत की तरफ से जो रिक्वायरमेंट दी गई है कि आप शादीशुदा हों, एक ख़ानदान रखते हों। जो अफराद शादीशुदा हैं उनको एक अलहदा ख़ानदान तस्वर किया जाता है, चाहे आपका जो फैमिली का हाउस है बड़ा है और उसमें जॉइंट सब रहते हैं तो वो सब मिलकर जो है अलग अलग ख़ानदान तस्वर होंगे। ये नहीं होगा कि एक ख़ानदान होगा, जितने अफराद शादीशुदा होंगे उतने ख़ानदान यहाँ पर काउंट किए जाएंगे। और इसके साथ ही यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि एक जगह पर इकट्ठे रहने वाले जो अफराद हैं उन सब को बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम के जो कार्ड है वो दिए जाए। हुकूमत यहाँ पे जो आपका PMT स्कोर है उसको मद्देनज़र रखती है। अगर आपका PMT स्कोर कम है और 32 या 34 से कम है तो फिर आप इसके लिए एलिजिबल करार पाते हैं और हुकूमत आपकी इमदाद भी करती है और आपको दीगर प्रोग्रामों में शामिल भी करती है। तो यहाँ पे जो शनाख्ती कार्ड है वो सब के बने हों। अगर आपके पास बच्चे हैं या बच्चियाँ हैं तो उनके बेफार्म होने चाहिए। पहले जो सिंपल बेफार्म है वो चल जाते थे, लेकिन यहाँ पर जिन बच्चों की उम्र 10 साल से ज़्यादा होगी, बच्चियों की उम्र 10 साल से ज़्यादा होगी, उनके बेफार्म अब पिक्चर वाले बनेंगे, यानी कि तस्वीर वाले जो बेफार्म है वो आप लोगों ने बनवाने हैं। और साथ में यहाँ पे आपके साथ कोई बुज़ुर्ग है और जिनकी उम्र 50 ईयर प्लस है या 60 ईयर प्लस है तो उनको हुकूमत की तरफ से खिदमत कार्ड भी दिया जाता है, तो उनका आप खिदमत कार्ड भी बनवा सकते हैं। वहाँ से भी आपको जो तालीमी वजीफ़ा है वो मिलेगा आपके बच्चों को
اور بزرگوں کو یہاں پہ خدمت کارڈ کی طرف سے وظائف دیے جائیں گے۔ یہ اسی طرح سے ہے جیسے حکومت نے نشو نما پروگرام شروع کر رکھا ہے، جو مائیں بنتی ہیں، جو ماں اور بچے کی صحت سے متعلق پروگرام ہے جس کو نشو نما کا حکومت نے نام دیا ہے، اس میں بھی آپ کو بینظیر کفالت پروگرام میں شامل ہونے کی وجہ سے جو وظیفہ ہے وہ دیا جاتا ہے، جو کہ 3,000 سے زیادہ پر اب حکومت کوشش کر رہی ہے لے کر جایا جائے۔ 20,000 سے زائد کی جو امداد ہے وہ آپ کو نشو نما پروگرام سے مل جاتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آپ لوگوں کے لیے بینظیر کفالت پروگرام انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ تو سب سے پہلے میں آپ کو کارڈ بنوانے کا جو پروسیس ہے وہ سمجھاتا ہوں، اس میں کن لوگوں کو اہل کیا جائے گا اور کون سے لوگ نااہل ہوں گے، یہ بھی آپ نوٹ کر لیجئے گا۔ بینظیر کفالت پروگرام میں کارڈ بنوانے کے لیے پہلا جو ہم نے آپ کو طریقہ کار بتایا، اس میں آپ کے پاس تمام جو دستاویز ہے وہ ہونی چاہیے، شناختی کارڈ، بے فارم، اور بزرگ ہے تو بزرگوں کا کارڈ۔ اگر آپ کے خاندان میں آپ کے بچہ یا کوئی بھی آپ میں سے معذور ہے تو اس کا معذوری کا جو کارڈ ہے وہ ہونا چاہیے۔ جب آپ شناختی کارڈ بنوانے کے لیے جاتے ہیں تو وہاں پر آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ گھر میں کوئی معذور ہے یا آپ معذور تو نہیں ہے، تو وہاں پر اگر آپ معذور ہے تو آپ معذوری وہاں پر جب لکھوا دیتے ہیں تو اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو شناختی کارڈ ہے وہ ویل چیئر والا بن جاتا ہے۔ اگر آپ کا کوئی بچہ ہے اس کا بے فارم بھی ویل چیئر والا بن جاتا ہے، اس سے پھر حکومت اس کا جو وظیفہ ہے وہ علیحدہ سے ادا کرے گی۔ اور جو بینظیر کفالت پروگرام ہے یا بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے جو پروجیکٹس ہیں ان میں آپ کا جو غربت کا سکور ہے وہ انتہائی کم ہو جاتا ہے۔ جب آپ کے خاندان میں کوئی بزرگ ہوتا ہے یا آپ کی فیملی بڑی ہوتی ہے یا پھر آپ کے ساتھ کوئی معذور افراد رہتے ہیں تو اس کی وجہ سے آپ کا غربت کا سکور انتہائی کم ہو جاتا ہے، اور جس کے بعد آپ لوگوں کو امداد ملنے کے جو چانس ہیں وہ زیادہ ہو جاتے ہیں۔ تو اب یہ جو چیزیں ہیں یہ آپ کے پاس ہیں، تو پھر آپ نے جانا ہوتا ہے BISP کے ریجنل آفس میں یا یونین کونسل کا جو آفس ہے اس میں آپ نے جانا ہوتا ہے۔ وہاں جا کر آپ نے 1 بائی 1 کر کے تمام بچوں کے اندراج کروانے ہیں، بزرگوں کا اندراج کروانا ہے، اور آپ کے ساتھ آپ کا کوئی بھائی بہن رہتی ہے تو اس کا اندراج کروائیں۔ آپ کا کوئی عزیز خالہ یا ماموں وغیرہ ساتھ رہتے ہیں تو ان کا اندراج کروائیں۔ کمپلیٹ لوگوں کا یہاں پر آپ نے جو اندراج ہے وہ کروانا ہے۔ جتنی بڑی فیملی ہوگی اتنے زیادہ چانس آپ کے اہل ہونے کے ہوں گے، اور غربت کا سکور آپ کا کم ہوتا جائے گا۔ یہ بات نوٹ کر لیجئے، جو چیزیں میں نے آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتائی ہیں اس سے یقینی بات ہے کہ آپ کا جو غربت کا سکور ہے وہ انتہائی کم ہو جائے گا، اور آپ لوگ BISP پروگرام کے تمام پروجیکٹس میں ایلیجیبل ہو جائیں گے۔ اگر آپ کی فیملی بڑی ہوگی، ان کے بے فارم اور جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی، مزدوری کا کارڈ وغیرہ، یا بزرگ ہے تو اس کا اندراج، رشتہ داروں کا اندراج، یہ تمام چیزیں اگر آپ کرواتے ہیں نا تو آپ کے 100% اہل ہونے کے چانسز ہوتے ہیں اور آپ کو بینظیر کفالت کارڈ مل جاتا ہے۔ تو اس کے لیے جب آپ ڈائنامک رجسٹری میں اندراج کرواتے ہیں تو اس کے بعد 8171 سے آپ کو میسج آتا ہے۔ پہلے حکومت کی طرف سے آپ لوگوں کو بغیر کارڈ کے شناختی کارڈ پر امداد دی جا رہی تھی، لیکن اب حکومت نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ آپ کا بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کا ایک علیحدہ سے کارڈ بنا کر دیا جائے جو ATM پر بھی چلے گا۔ ATM سے آپ اس میں پیسے نکلوا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بینکوں کے ذریعے بھی ادائیگی کا جو سلسلہ ہے وہ بھی کیا جا رہا ہے۔ جو لوگ ایک بار BSP پروگرام میں ایلیجیبل ہوں گے، جن کو یہ کارڈ پرووائڈ کیا جائے گا، ان کے لیے ایک اور گڈ نیوز ہے، اور وہ گڈ نیوز یہ ہے کہ ان کو حکومت کی طرف سے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اب جو کارڈ ہے وہ دے دیا جائے گا، اور 2 سال کے لیے وہ دوبارہ سروے یا اندراج کے سلسلے میں بار بار آفس کے چکر نہیں لگائیں گے۔ ان کو یہیں سے حکومت کی طرف سے 2 سال کے لیے پرماننٹ اہل کر دیا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ یہاں پہ ایلیجیبل کون ہے اور کون ان ایلیجیبل ہے، دیکھیں جن لوگوں کا اندراج یہاں پر اس طرح سے ہوا ہے کہ وہ بیرون ملک جا چکے ہیں، اگر وہ اندراج کرواتے ہیں تو ان کو یہاں پر نااہل کیا جائے گا۔ اگر کسی کے نام پر گاڑی، مثال کے طور پہ کار، بس، ٹرک یا اس طرح کی دیگر اشیاء نام ہے، موٹر سائیکل، رکشہ اس میں شامل نہیں ہے، اگر یہ چیزیں ان کے نام پر ہے تو وہ اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہے۔
اگر آپ کے نام پر کافی ساری زمینیں نام ہے یا آپ نے 1 ایکڑ کوئی زمین بائی کی ہے جس کی مالیت 8 لاکھ 10 لاکھ روپے سے زیادہ ہے تو پھر بھی آپ اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ جو لوگ ٹیکس دہندگان ہیں ان کو بھی اس میں شامل نہیں کیا جا رہا، ان کو بھی بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کا کارڈ نہیں دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ تمام وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم حقدار ہیں، غریب ہیں، ہمارے پاس کوئی سرکاری نوکری بھی نہیں ہے، کوئی وسائل نہیں ہے، تو وہ لوگ یہ کام لازمی کریں۔ انشاءاللہ ان کو حکومت پاکستان کی جانب سے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کا کارڈ دے دیا جائے گا۔